बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। आज बुध 25 दिसंबर है। इस वीडियो में बात करेंगे अब तक की सबसे बड़ी, सबसे तहलका खेज, सबसे हंगामा खेज और सबसे कॉन्सिक्वेंशियल खबर के हवाले से, जो खबर शहबाज हुकूमत के ऊपर बिजली बनकर गिरेगी। आपको मालूम है कि रात का वक्त था और रात के वक्त में लोग सो रहे होते हैं पाकिस्तान में। अब तक ये फैसला साजों तक, हुकूमत के बड़ी बड़ी शख्सियात तक ये खबर नहीं पहुंची होगी, लेकिन मैं आपके सामने तफसीलात रखने जा रहा हूं कि अब बाकायदा अमेरिका में जो नई इंतज़ामिया आने वाली है उसकी तरफ से धमकी आ गई है। आप इसको बाज़ाब्ता धमकी कह सकते हैं, इसमें लहजा धमकी वाला है, इसमें मुतालबा करने का तरीका जो है वो बड़ा मुख्तलिफ है। और अभी तक तो हम रिचर्ड ग्रेनल के ट्वीट्स जो हैं उनको डाइजेस्ट करने की कोशिश कर रहे थे, उनको जो है वो वी वर वेटिंग, लेट दैट सिंक इन, इसको ज़रा हज़म होने दें, इसको सेटल होने दें, समझ आने दें कि होने क्या जा रहा है। लेकिन जो डोनाल्ड ट्रंप की नई इंतज़ामिया है वो किस किस्म का काम करने जा रही है। मामला सिर्फ इमरान खान की रिहाई तक नहीं है, अब बाकायदा ये आवाज़ जो है एक इंतहाई अहम ओहदेदार की तरफ से आ गई है कि सिर्फ इमरान खान को रिहा ना किया जाए बल्कि पाकिस्तान में नए इंतखाबात करवाए जाएं, वो इलेक्शंस इमरान खान को लड़ने की इजाज़त दी जाए और पाकिस्तान के अवाम फैसला करें कि वो किसको अपना लीडर, किसको अपना नया वज़ीर आज़म मुंतखब करते हैं। ये आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आने वाले दिन कितने हंगामा खेज होने जा रहे हैं। रिचर्ड ग्रेनल के हवाले से ये बात चल रही थी कि ये शख्स जो है ये कोई बहरूपिया है, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्कर है, ये इमरान खान खुद जेल में बैठकर जो है ये ट्विटर हैंडल को इस्तेमाल कर रहे हैं। नून लीग के बहुत सारे लोगों ने इसके हवाले से बात की और ये इल्ज़ाम जो है या ये गुफ्तगू जो है वो बहुत ज़्यादा पाकिस्तान के मीडिया पर पैडल होने लगी। और जब आप रिचर्ड ग्रेनल के ट्वीट्स का एनालिसिस करते थे तो वाकई आपको लगता था कि जिस शख्स को जो है डोनाल्ड ट्रंप ने अपना सदारती मंदूब बनाया है, जिससे कहा यह गया है कि जो दुनिया भर में हॉटेस्ट स्पॉट्स हैं उनके ऊपर वो काम करेंगे, अमेरिकी सदर की और अमेरिका की पॉलिसी को लेकर चलेंगे, अमेरिका फर्स्ट की पॉलिसी को लेकर चलेंगे। और उसमें जिन दो ममालिक का ख़ुसूसन तज़किरा किया गया था उसमें वेनेजुएला और नॉर्थ कोरिया के नाम शामिल थे। तो इस शख्स ने जो रिचर्ड ग्रेनल है, इसने अपने ओहदे पर तैनाती के हवाले से सदर की तरफ से ऐलान किए जाने के बाद ना वेनेजुएला पर बात की, ना एडमंडो गोंजालेस के ऊपर बात की, ना उन्होंने जनाब जो निकोलस मेडोरो हैं उनकी रजीम के हवाले से कोई बात की, ना नॉर्थ कोरिया का कोई तस्करा किया, ना किसी और मामले का। सुबह दोपहर शाम एक के बाद एक ट्वीट जो है उसने दागना शुरू किया पाकिस्तान के मुतल्लिक, इमरान खान की फेवर में, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की फेवर में और इमरान खान की रिहाई के हवाले से। लगता ये था कि जैसे कि बहुत नॉन सीरियस किस्म का मामला चल रहा है और शायद ये शख्स भी जेन्युइन नहीं है, रियल नहीं है। हालांकि जो लोग उसको ट्विटर पर फॉलो कर रहे थे वो अमेरिका के अहम पॉलिसी साज जो हैं वो रिचर्ड ग्रेनल को फॉलो कर रहे थे। पूरी दुनिया में जो लोग उसको फॉलो कर रहे थे, मुख्तलिफ ममालिक में, जर्मनी के लोग ख़ास तौर पर जहाँ पर वो सफ़ीर रहे हैं वहाँ के वेरीफाइड सर्टिफाइड अकाउंट्स उनको फॉलो कर रहे थे। अमेरिका की जो रिपब्लिकन पार्टी है, फिर डेमोक्रेटिक पार्टी है, उसके लोग उनको फॉलो कर रहे थे, स्टेट डिपार्टमेंट के लोग उसको फॉलो कर रहे थे। तो लगता यही था कि ये जेन्युइन है और इसके हवाले से फिर तस्दीक भी आ गई। वॉइस ऑफ अमेरिका ने उसके ऊपर खबर की तो ये तो साबित हो गया कि रिचर्ड ग्रेनल जो है उनका ट्विटर अकाउंट जो है वो असली है। लेकिन इससे पहले जो मैं आपको बता रहा हूँ कि 15 दिसंबर में को जिस वक्त रिचर्ड ग्रेनल की ये कन्फर्मेशन हुई कि वो सदर डोनाल्ड ट्रंप के ख़ुसूसी मंदूब बनने जा रहे हैं, उसके बाद से 24 और 25 दिसंबर की दरमियानी रात तक जो रिचर्ड ग्रेनल हैं उनके सिर्फ ट्वीट्स आए थे, उनकी वीडियो अपीयरेंस नहीं आई थी, वो ये गुफ्तगू करते हुए दिखाई नहीं दे रहे थे। पहली मर्तबा गुज़श्ता रात न्यूज़ मैक्स नामी चैनल को उन्होंने इंटरव्यू दिया है और उस इंटरव्यू में जो उन्होंने गुफ्तगू की है वो गुफ्तगू समझने के लिए काफ़ी है कि व्हाट्स कमिंग पाकिस्तान्स वे, पाकिस्तान के लिए क्या आ रहा है, मौजूदा हुकूमत शहबाज सरकार के लिए क्या आ रहा है। और पैगाम के हवाले से जो मामला है वो फिर अब सिर्फ मुतालबे तक महदूद नहीं रहेगा, इसमें बहुत सारे दीगर अनासर जो हैं वो शामिल होने जा रहे हैं। किन अल्फाज में क्या गुफ्तगू
की रिचर्ड ग्रेनल ने, जब उसका एक छोटा सा क्लिप जो है वो ट्विटर पर मैंने देखा कि कुछ लोगों ने शेयर किया है, शेख वक्कास अकरम ने भी, लेकिन वो इमरान खान से मुतल्लिक है। इमरान खान की पर्सनालिटी को वो एक्सप्लेन कर रहे हैं, उसको बता रहे हैं कि किस इमरान खान को वो जानते हैं वगैरह वगैरह, वो बातें जो हैं वो शेयर हुई हैं। लेकिन जो स्टेट डिपार्टमेंट के हवाले से और पाकिस्तान से एग्जैक्टली चाहिए क्या, पाकिस्तान से क्या मुतालबा होना चाहिए और क्या मुतालबा किया जाएगा, वो मामला है जिसको आप समझ सकते हैं कि बहुत ही धमाका खेज किस्म का मामला है। जो न्यूज़ एंकर हैं उन्होंने, मैंने उसका जो है वो तर्जुमा कर दिया, मैं आपके सामने हर्फ ब हर्फ जो गुफ्तगू हुई पाकिस्तान के सब्जेक्ट पर, इस 8 या 10 मिनट का जो सेगमेंट उन्होंने किया, जिसमें उन्होंने वेनेजुएला पर बात की, नॉर्थ कोरिया पर बात की, लेकिन आगाज़ और इब्तदा जो है वो पाकिस्तान से की गई। ज़्यादा मेजर पोर्शन गुफ्तगू का जो है वो पाकिस्तान पर रहा। क्या कुछ कहा गया, न्यूज़ एंकर ने उसको, इस सब्जेक्ट को जो ओपन किया वो किस तरीके से किया कि ये बहुत बड़ा ऐलान था, डोनाल्ड ट्रंप ने बहुत जल्द फैसले करना शुरू कर दिए, और जिन लोगों को डोनाल्ड ट्रंप जानते थे और समझते थे कि उनके मिशन में डोनाल्ड ट्रंप और अमेरिका का साथ देंगे, उन्हें अहम ओहदों पर तैनात करना शुरू कर दिया। और अपने खारजा पॉलिसी के साबिक दौर में जो है रहने वाले मशीर साबिक सफ़ीर रिचर्ड ग्रेनल को खुसूसी मिशंस के लिए अपना मंदूब मुकर्रर कर दिया कि वो दुनिया में हॉटेस्ट स्पॉट्स पर उनकी पॉलिसी को लेकर चलेंगे, जिनमें वेनेजुएला और शुमाली कोरिया शामिल हैं। हमारे साथ मौजूद हैं रिचर्ड ग्रेनल। उसके बाद उन्होंने उनको इंट्रोड्यूस करवाया, मुबारकबाद दी कि आपको जनाब ये ओहदा मिल गया है और इस ओहदे के बाद पहली मरतबा आप इंटरव्यू दे रहे हैं, तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया। फिर उनसे सवाल ये किया गया कि हम पाकिस्तान के बारे में बात करेंगे, लगता है कि ये भी एक हॉट स्पॉट है, क्योंकि कुछ ऐसे मामलात हो रहे हैं और हमारे पास इस बात पर यकीन करने की वजह है, वी हैव अ रीज़न टू बिलीव कि अब कुछ होने वाला है और आप उसमें अहम किरदार अदा करेंगे। सबसे पहले ये बताएं कि क्या पाकिस्तान ऐसे मिसाइल बना रहा है जो अमेरिका को हिट कर सकते हैं, टारगेट कर सकते हैं? हम आपके ट्वीट्स पर बाद में आते हैं, लेकिन ये बात कितनी मुस्तनद है जो वाइट हाउस की तरफ से, स्टेट डिपार्टमेंट की, अमरीकी इंतज़ामिया, जो बाइडन इंतज़ामिया है उसकी तरफ से की जा रही है कि कुछ किस्म के मिसाइल्स जो हैं वो बन रहे हैं। उस पर जो रिचर्ड ग्रेनल हैं उन्होंने एक तफरीक जो है वो बड़ी दिलचस्प किस्म की कर दी कि जो इस किस्म के मामलात हैं वो उनकी डोमेन में नहीं आते। उनकी डोमेन में मामला जो है वो शायद, यानी अब इससे ये भी साबित होता है या ये लगता है, इंप्रेशन मुझे ये मिलता है कि उनकी बाकायदा असाइनमेंट लगाई गई है। ये सवाल था ना कि डोनाल्ड ट्रंप जो है, पाकिस्तान तो उनकी तरजीहात में ही नहीं होगा, कौन इमरान खान, कहाँ वो इमरान खान को जानता है। वो एक साजिद तारड़ साहब आए थे, वो कहते थे कि यहाँ पर तज्जिया कार जो हैं, जब हम ये बात कर रहे थे कि ये होगा लामहला, ये होना है, ये अटल है, ये होने जा रहा है, ये नहीं हो सकता कि 5 नवंबर के बाद डोनाल्ड ट्रंप के प्रेसिडेंट इलेक्ट बन जाने के बाद पॉलिसी वही रहे और फिर ख़ास तौर पर 20 जनवरी ऑनवर्ड्स, 31 जनवरी को आप अपनी कट ऑफ डेट रखें, अमरीकी पॉलिसी तब्दील हो जाएगी। उसके तहत पाकिस्तान में क्या कुछ तब्दील होगा, ये एक सवाल है जो हमने अभी अनफोल्ड होता हुआ है, जिसका जवाब हमें मिलना बाकी है। लेकिन अमरीकी पॉलिसी हतमी बात है कि वो तब्दील हो चुकी है। नई अमरीकी इंतज़ामिया पाकिस्तान उसकी तरजीहात में शामिल है और पाकिस्तान में इमरान खान उनकी प्रायोरिटी लिस्ट के एजेंडा आइटम नंबर 1 पर मौजूद है। अब इसको कोई पसंद करे ना पसंद करे, लेकिन अब ये बात एक हकीकत की तरह मौजूद है। कबूतर अपनी आंखें बंद करे, कबूतर बिल्ली को देखना चाहे ना देखना चाहे, लेकिन ये बिल्ली जो है वो अब कबूतर के सर पर आकर खड़ी हो चुकी है। और जो रिचर्ड ग्रेनल हैं, लगता ये है कि उनको असाइन ही इमरान खान का मामला किया गया है। दीगर मामलात मार्को रूबियो देखेंगे, क्योंकि इस सवाल के जवाब में वो कहते हैं कि सबसे पहले तो हमारे मुस्तकबिल के वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो बेहतरीन काम करेंगे और वो इस समेत दुनिया के बहुत से ममालिक के साथ डील करेंगे, यानी पाकिस्तान समेत, ख़ास तौर पर जिनके पास जौहरी हथियार है। और यकीनन अगर किसी मुल्क के पास न्यूक्लियर हथियार है तो जाहिर है कि फिर हम उन्हें उस एतबार से डील करते हैं, और पाकिस्तान उन ममालिक में से है जिनके पास जौहरी हथियार मौजूद हैं। हमारे पाकिस्तान के साथ यहाँ से फिर वो अपना शिफ्ट जो है वो मारते हैं इमरान खान पर। वो कहते हैं कि हमारे पाकिस्तान के साथ ट्रंप इंतज़ामिया के पहले दौर में बेहतरीन ताल्लुकात थे, जब एक आदमी जिसका नाम इमरान खान है वो इस मुल्क को लीड कर रहा था। क्योंकि इमरान खान पाकिस्तानी सियासत में एक आउटसाइडर था, वो पहले एक क्रिकेटर था, पाकिस्तानी क्रिकेट टीम का कप्तान, वो एक रिवायती सियासतदान नहीं था, वो आम ज़बान में बात करता था और उसका डोनाल्ड ट्रंप से बेहतरीन ताल्लुक़ था।
پھر وہ کہتے ہیں کہ اور میں یقین رکھتا ہوں کہ کامن سینس میں بات کرنے والے لوگ یا کاروباری لوگ زیادہ بہتر ہوتے ہیں، اس لیے میں عمران خان کو جیل سے باہر دیکھنا چاہوں گا، اور وہ اس وقت جیل میں ہے، اور لگ بھگ اس کو ویسے ہی الزامات کا سامنا ہے جیسے الزامات ڈونلڈ ٹرمپ پر، صدر ٹرمپ پر لگائے گئے تھے۔ اقتدار میں موجود پارٹی نے اسے جیل میں ڈال دیا اور اس پر کرپشن وغیرہ کے جھوٹے الزامات لگا دیے، اور وہ اب جیل میں ہے۔ یعنی یہ اب ایک سمجھیں کہ یہ مائنڈ سیٹ ہے جو رچرڈ گرینل کا، ان کا یہ حتمی یقین ہے۔ ظاہر ہے کہ پاکستان میں تقسیم ہے۔ تحریک انصاف کے لوگ کہتے ہیں کہ یہ بالکل ہی باسڈ اپ، میڈ اپ، اپنی طرف سے بنائے ہوئے من گھڑت بے بنیاد الزامات ہیں، جھوٹے ہیں۔ عمران خان کے اوپر جتنے بھی الزامات ہیں ان کا کوئی سر اور پیر نہیں ہے۔ مسلم لیگ نون کے لوگ عمران خان کو شاید دنیا کا سب سے بڑا مجرم، پاکستان کا سب سے بڑا مجرم سمجھتے ہیں، پیپلز پارٹی کے لوگ، پھر صحافیوں میں تقسیم موجود ہے، لیکن جتنے بھی انڈیپینڈنٹ لوگ ہیں ان کو معلوم ہے کہ اس میں فیئر جو ٹرائل ہے وہ نہیں ہوا، ڈیو پروسیس آف لا فالو نہیں ہوا، عمران خان کو وکٹمائز کیا گیا ہے، عمران خان کی پارٹی کو فار وٹ ایور پرسیوڈ کرائمز جو انہوں نے کمٹ کیے ہیں، جو انہوں نے آواز کیا، جو ان کی پاسچرنگ تھی، اس کے نتیجے میں ان کو اس حالات کا سامنا کرنا پڑا، اور اس سے پہلے ماضی میں دیگر سیاستدانوں کو بھی کرنا پڑا تھا۔ لیکن ان کمپیریزن جب آپ موازنہ کرتے ہیں تو ماضی کے سیاستدانوں کے مقابلے میں عمران خان اور ان کی جماعت پر جو کچھ ہوا ہے، اس کی مثال پاکستان کی تاریخ میں، شاید دنیا کی تاریخ میں کسی ایک سیاسی جماعت کے ساتھ اس قسم کا کام ہونا، اس کی شاید مثال نہیں ملتی۔ بہرحال اس پر جو ہے جو پاکستان کے لوگ ہیں ان کی رائے تو ظاہر ہے کہ قائم ہے، جو سیاسی وابستگی رکھتے ہیں یا پاکستان کو بڑا کلوزلی فالو کرتے ہیں۔ یہ حیران کن ہے کہ رچرڈ گرینل جو ہیں وہ پاکستان کی سیاست کو لگتا ہی ہے کہ بڑی حد تک سمجھتے بھی ہیں، پاکستان کی کم از کم یا ون سائیڈڈ بھی اگر ان کا اوپینین ہے تو ان کا ہے، اب یہ اوپینین ہے، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان پر لگائے ہوئے الزامات جھوٹے ہیں۔ اب آپ ان کو پی ٹی آئی کا سپورٹر سمجھیں، پی ٹی آئی کا ووٹر سمجھیں، عمران خان کا فین سمجھیں، عمران خان کا فالوور سمجھیں، نجم سیٹھی کی بات پر اگر یقین کریں، آپ بے شک یہ سمجھ لیں کہ اس نے لابنگ فرم سے پیسے لیے ہوئے ہیں، وہ پیسے لے کے یہ سب کچھ کر رہا ہے۔ آپ کا کچھ بھی اوپینین ہو، لیکن وہ بندہ خود اپنے منہ سے یہ بات کہہ رہا ہے کہ عمران خان کو جھوٹے الزامات پر جیل میں ڈال دیا گیا ہے۔ آگے بات ہوتی ہے، سوال ان سے ہوتا ہے کہ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، عمران خان 2018 سے 2022 تک طالبان کے معاملے پر امن مذاکرات کے لیے مدد کر رہے تھے، اور 2023 میں انہیں جیل میں ڈال دیا گیا، جو یقیناً اس لیے کیا گیا کہ عمران خان کو اقتدار سے دور رکھا جا سکے۔ اب اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے، اچھا یہاں پر اینکر کنفیوز کر گئی کہ وہ جو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے بیان جاری کیا تھا، ان کا جو سٹیٹمنٹ تھا وہ 9 مئی کے 25 ملزمان کو 21 دسمبر ہفتے کے دن جو سزا سنائی گئی تھی وہ اس کانٹیکسٹ میں تھا، وہ عمران خان کے متعلق نہیں تھا۔ لہٰذا وہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کا جو رد عمل ہے، ریاکشن کو ہے، ان کو شاید سمجھ ہی آئی، انہوں نے اس کو اسی طریقے سے پورٹرے کر کے کیا کہ جیسے یہ بیان جو ہے وہ عمران خان کے متعلق جو ہے وہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے جو ترجمان ہیں میتھیو ملر، انہوں نے جاری کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جناب اب اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے، آپ نے اس حوالے سے ٹویٹ بھی کیا ہے، فری عمران خان، جس کے 12 ملین ویوز ہیں، اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے بالآخر اس پر کامنٹ کیا ہے، میتھیو ملر نے اس پر آواز اٹھائی ہے، لیکن آپ نے کہا ہے کہ تم لیٹ ہو، یہ کمزور بیان ہے، ٹو لیٹ، ٹو ویک، ٹو لٹل، یہ کمزور بیان ہے۔ کیا آپ کو یقین ہے کہ آپ کے اس معاملے پر آواز اٹھانے سے عمران خان کو جیل سے نکال دیا جائے گا، ان کو چھوڑ دیا جائے گا؟ اس کے اوپر جو ہے وہ رچرڈ گرینل کہتے ہیں کہ دیکھیں، پاکستان کو ان مضامین کی لسٹ میں ڈال دیں جن کے متعلق جیک سولیون جو نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر ہیں بائیڈن کے، اور بائیڈن کی ٹیم نے آخری 45 دن میں کوئی تھوڑی بہت توجہ دینے کی کوشش کی ہے، حالانکہ وہ 4 سال کچھ نہیں کر سکے، اور اب وہ کہہ رہے ہیں کہ اوہ ہم اس معاملے کو اہمیت دیتے ہیں۔ ایک عجیب و غریب بیان میں جس کی زبان ایک عام شخص کی سمجھ بوجھ سے باہر ہے، کامن لینگویج جو ہے اور کامن سینس لینگویج جو ہے وہ استعمال ہی نہیں کی گئی۔ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے کہا کہ جوڈیشل پروسیس، اور وہ انہوں نے مذاق اڑایا اس کا باقاعدہ، اور اس کے اوپر پھر وہ کہتے ہیں کہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کو دراصل جو کہنا چاہیے تھا وہ یہ تھا کہ عمران خان کو رہا کرو۔ تو میں نے ان کی توجہ دلائی ہے کہ بھائی سیدھی طرح بات کرو کہ عمران خان کو رہا کیا جائے، کہو کہ اسے رہا کرو۔ اور یہاں پر وہ اپنے اس انٹرویو کا، اس بیان کا سب سے امپورٹنٹ جملہ، 2 جملے بولتے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ کہو کہ اسے رہا کرو تاکہ وہ باہر آئے اور الیکشن لڑے اور لوگ فیصلہ کریں
کہ کون انہیں لیڈ کرے گا. اب یہ آل ٹوگیدر ایک ڈفرینٹ بات ہے، باتیں اس میں مختلف ہیں. عمران خان رہا ہو جائیں، عمران خان کی رہائی میں نئی ٹرمپ انتظامیہ کوئی کردار ادا کر دے، دیٹ ڈزنٹ مین کہ پاکستان کی موجودہ حکومت ختم ہو جائے گی. عمران خان باہر آئیں، باہر آ کے جلسے کریں، جلوس کریں، لانگ مارچ کی کال دیں، انٹرویوز دیں، بیانات دیں، ایجیٹیشن کریں، اس کے نتیجے میں کہیں جا کر یہ حکومت دھڑام سے گر جائے. یا عمران خان جیل سے باہر آئیں اور جناب بنی گالہ جانے کے لیے وہ نکلیں اور 3 دن 4 دن عوام کا اتنا جم غفیر اکٹھا ہو جائے، حکومت کے اوپر پریشر بڑھ جائے، حکومت کہے کہ ہم ریزائن کرتے ہیں، ہم فریش الیکشن میں جاتے ہیں. یہ ایک مختلف سینیریو ہے. یہاں پر وہ عمران خان کی رہائی سے آگے بات کر رہے ہیں کہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ جو ہے اس کو یہ مطالبہ کرنا ہے. اور ظاہر ہے کہ جب اگر یہ بات کر رہے ہیں وہ تو جو ان کا اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ ہوگا جس میں ان کا ترجمان ہوگا نئی ٹرمپ انتظامیہ کا، ان کے مارکو روبیو جو ہے وہ نئے فارن منسٹر ہوں گے. اسلام آباد میں جو امریکہ کے سفیر ہیں ڈونلڈ بلوم، ان کو تبدیل کر دیا جائے گا، ایک نیا سفیر آ جائے گا، ایک نیا اسسٹنٹ سیکرٹری آف اسٹیٹ ہوگا جو پاکستان اور دیگر جو ممالک ہیں ساؤتھ ایشیا کے ان کو ڈیل کر رہا ہوگا. تو پھر وہ تمام کے تمام لوگ، ان کا موقف آبویسلی وہ ہونے والا ہے، یا لائن کم از کم وہی ملتی ہے نئی اپ کمنگ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کی طرف سے کہ عمران خان باہر آئے اور الیکشن لڑے، وچ مینس کہ دے آر آسکنگ فار فریش الیکشنز، کہ نئے الیکشنز ہوں پاکستان میں، جس الیکشن کو لڑنے کی عمران خان کو آزادی ہو، جس کا ونس اگین مطلب یہ ہے کہ پاکستان میں جو بھی کنوکشن ہوتی ہے اس کنوکشن کے ساتھ ایک بار آ جاتا ہے. کچھ جرائم ہیں یا کچھ سزائیں ہیں جن پر آپ کی بندش جو ہے وہ 5 سال کی ہے کہ آپ 5 سال الیکشن نہیں لڑ سکتے. کچھ ہے جناب آپ 10 سال الیکشن نہیں لڑ سکتے. وہ ایک تاحیات نااہلی کا معاملہ بھی تھا، وہ سپریم کورٹ سے جو ہے وہ کس طریقے سے ختم ہو گیا. لیکن یہاں پر اگر عمران خان نے الیکشن لڑنا ہے اور جیل سے باہر آنا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ دے آر سیکنگ کہ یہ نہیں ہوگا کہ سزا سنائیں اور سزا سنانے کے بعد وہ سزائیں ختم کرنے کی، مقدمات ختم کرنے کی بات کریں، جس سے عمران خان ول بی فریش اینڈ کلین اور وہ الیکشن کانٹیسٹ کر سکیں اور لوگ یہ فیصلہ کریں کہ کون انہیں لیڈ کرے گا. وچ مینس کہ اگین جو اپ کمنگ الیکشن جس کا مطالبہ وہ کریں گے، obviously that has to be seen کہ پاکستان اس پر کس طریقے سے رسپونڈ کرتا ہے، پاکستان میں کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، وہ اپنا کتنا دباؤ پاکستان پر ڈالتے ہیں، اسرٹ کرتے ہیں، وہ اس میں کامیاب ہوتے ہیں یا نہیں، پاکستان اس کے اوپر جو ہے وہ امریکہ کو کیا جواب دیتا ہے. ابھی تک تو ظاہر ہے کہ دفتر خارجہ سے جو بیان آیا ہے وہ کہیں سے بھی آپ نہیں سمجھ سکتے اس میں امریکہ کا تذکرہ موجود نہیں ہے، اس میں برطانیہ کا تذکرہ موجود نہیں ہے. ایک مینشن جو ہے وہ یورپی یونین کا، وہ بھی اس طریقے سے کہ کیونکہ ہمارے سے سوال ہوا ہے تو سوال کا جواب دیتے ہوئے ہم نے یہ کہہ دیا ہے کہ جناب ہم تو یہ سب کچھ کر رہے ہیں. تو وہ پلیز کرنے والی بات زیادہ تھی اس میں جناب ان کو پیمپر کرنے کی بات زیادہ تھی. اس میں یہ نہیں تھا جس کو کہتے ہیں ایبسولوٹلی ناٹ یا ہم کوئی غلام ہیں، یہ اس قسم کی جو ہے وہ جارگن اور لنگو ریڈکشن اس میں استعمال نہیں کیا گیا جو دفتر خارجہ کا بیان ہے. بٹ دیٹ مینز نیسسریلی ان افیکٹ بات یہ جو کنکلوڈ میں کروں اس کو کہ جو رچرڈ گرینل کی یہ گفتگو ہے، جو ان کا ویڈیو پر آ کر اس کے حوالے سے اپنا ایک انٹرویو ہے، اس انٹرویو میں یہ گفتگو کرنا ہے، اس گفتگو کا واضح کلین کلیئر کٹ مطلب یہ ہے کہ وہ نہ صرف یہ کہ پاکستان عمران خان کی رہائی چاہتے ہیں، وہ پاکستان میں نئے الیکشنز چاہتے ہیں، وہ پاکستان میں نئے الیکشنز کو صاف اور شفاف ہوتا دیکھنا چاہتے ہیں، اور اس کے لیے پھر وہ دل کیپ اے واچ، دل کیپ این آئی. سو میرا خیال ہے کہ شاید اتنی سگنیفیکنٹ، اتنی کانسیکوینشل ڈیولپمنٹ جو ہے وہ رائٹ آن دی ایو آف کرسمس، وہ وقت جس وقت امریکہ جو ہے وہ چھٹی پر ہوتا ہے، تمام کام تقریباً ٹھپ ہو جاتے ہیں اور صرف سیلیبریشنز چل رہی ہوتی ہیں. دس گائے ہی ٹک ٹائم آؤٹ فار دس انٹرویو، اس نے انٹرویو بھی دیا اور حیران کن طور پر آپ جا کر دیکھیں، میں نے اس کو بلکہ کوٹ ٹویٹ کر کے کہا کہ مجھے لگتا ہے کہ اگلا جو ٹویٹ ہے وہ تو پنجابی میں آ جائے گا. اس نے باقی تو ساری چیزیں کی تھیں، فری عمران خان وغیرہ وغیرہ، پاکستانیوں کو فالو کر رہا ہے، فالو بیک کر رہا ہے، ٹویٹ کر رہا ہے، ری ٹویٹ کر رہا ہے، یہ سب کچھ کر رہا ہے. لیکن کل رات حیران کن طور پر اس نے ایک ٹویٹ کیا حقیقی آزادی، اور اس کے بعد اس میں ہیش ٹیگ عمران خان. یعنی باقاعدہ اس ٹویٹ کو دیکھ کر تو کوئی بھی شخص یقین نہ کرتا کہ یہ کوئی امریکی شخص ہے جس کو ڈونلڈ ٹرمپ نے، نئے امریکی صدر نے، بیضوی دفتر کے نئے مکین نے، جو دنیا میں سب سے پاورفل شخص کہلاتا ہے، یہ اس کا
مشیر بننے جا رہا ہے. تقریباً 25 دن کے بعد 26 دن کے بعد یہ شخص جو ہے وہ دنیا کے طاقتور ترین شخص کے پوری دنیا میں جو فورن پالیسی آبجیکٹیوز ہیں ہاٹسٹ سپاٹس پر ان کو اچیو کرنے کے لیے اس کا معاون اور مددگار کے طور پر کام کرے گا. وہ حقیقی آزادی لکھ کر ٹویٹ کر رہا ہوگا بٹ یہ اب ہے اور اب یہ موجود ہے. کبوتر جو ہے وہ آنکھیں بند کرے تو اس سے بلی غائب نہیں ہوتی. اب یہ بلی جو ہے وہ سر پر کھڑی ہوئی ہے. یہ ہے جناب صورتحال. اگلی ویڈیو میں بات کریں گے کہ یہ جو سارا منظرنامہ ہے اس سے اب کچھ بدلاؤ آتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. وہ بدلاؤ بھی بڑا حیران کن ہے ان تابڑتوڑ حملوں کے بعد. اس کی کچھ انٹرسٹنگ بٹس آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. اب تک کے لیے اتنا ہی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.